جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے۔ خوب بہتی ہے امن کی گنگا بہنے دو، خوب بہتی ہے امن کی گنگا بہنے دو، مت پھیلاؤ دیش میں دنگا رہنے دو۔ لال ہرے رنگ میں نہ بانٹو ہم کو، میرے چھت پہ ایک ترنگا رہنے دو۔ آئیے حضرات، میں اب بغیر کسی تمہید کے استاذ محترم مدرسے فرقانیہ گونڈا کے محتمیم حضرت مولانا عظیم اللہ صاحب قاسمی داؤد بکاتون سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ دو تین منٹوں کے اندر جو ہے اپنی حاضری درج فرما دیں۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا۔ محترم حضرات، سامعین کرام، اور اسٹیج پر رونق افروز علماء ذی عزام، آج اس اہم موقع پر میں سب سے پہلے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں جناب قاری محمد ایوب صاحب، حافظ محمد عارف صاحب، اور مولانا محمد اقبال، اور ان کے ان تمام معاونین کا جنہوں نے رات اور دن ایک کر کے ہمارے اور آپ کے لیے قومی یکجہتی اور معلم انسانیت کے عنوان پر ایک عظیم الشان کانفرنس کا انعقاد کیا ہے، جس میں ہم اور آپ شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ اس مختصر سے وقت میں میں آپ حضرات کے سامنے دو باتیں گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آج اس ملک کے حالات کیا ہیں، بالکل روز روشن کی طرح آیا ہے کہ ہمارا یہ ملک اپنی تاریخ کے نازک ترین دور سے گزر رہا ہے۔ مسلم دشمن طاقتیں ہر اعتبار سے مسلح اور لیس ہیں، انہوں نے منصوبہ بند، سازش اور حکمت عملی یہ اپنائی ہے کہ دیگر مذاہب کے درمیان نفرتیں، عداوت، دشمنی کی بیج بوئی جائے اور اقتدار کو حاصل کر کے اس پر حکومت کی جائے۔ آپ ذرا غور کر کے دیکھیں اپنے اپنے گاؤں اور علاقے کا کہ ہم کس ایک صدی سے کس طرح پیار محبت سے رہتے ہیں، کس طریقے سے ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہوتے رہے ہیں، ایک دوسرے کے غمی اور خوشی میں برابر رہے ہیں، گنگا جمنا کی تہذیب اور مثال قائم کر رکھے ہیں۔ لیکن آج ان چند فرقہ پرست عناصر نے اس پیار و محبت اور ایک ساتھ رہنے کو پسند نہیں کیا، بلکہ آنے والی نئی نسل کے دل و دماغ میں یہ بات بٹھائی ہے کہ مسلمان تمہارے دشمن ہیں، ملک کے دشمن ہیں، یہ تمہارے خیر خواہ نہیں ہیں۔ اور اس سے یہ سمجھ لیجئے کہ ان کے اس منصوبہ حکمت کے تحت صرف مسلمانوں کا نقصان نہیں ہے، بلکہ پورے ملک کا اور پورے ملک کے باشندوں کا نقصان ہے۔ اس لیے ایسے موقع پر جسے ہر ذی شعور کی ذمہ داری ہے، جو یہ چاہتا ہے کہ یہ ملک کے اندر جمہوریت کی شمع روشن رہے، جسے یہ عزیز ہے کہ یہ ہندوستان مختلف تہذیبوں، متعدد مذاہب اور نو بنو زبانوں کا گلدستہ بنا رہے، اسے چاہیے کہ اپنے ذاتی مفاد سے اٹھ کر کے اور ایک قوم ملت کے لیے متحد ہو۔ اور یہ چونکہ اسلام فرقہ پرستی کا تعصب اور تنگ نظری کی اجازت نہیں دیتا ہے، بلکہ اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ پورا اللہ کی مخلوق یہ اللہ کا کنبہ ہے، اور اللہ کے یہاں سب سے پسندیدہ وہ شخص ہے جو اللہ کے کنبہ یعنی اس کے مخلوق کے ساتھ اچھا معاملہ کرے۔ اس لیے بلا لحاظ و مذہب و ملت، بغیر ذات اور برادری کا لحاظ کیے ہوئے اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم سچائی، اخوت، ہمدردی، اچھے اخلاق، اچھے معاملات ہر ایک کے ساتھ پیش کریں، نفرت، دشمنی، عداوت، کس ان تمام چیزوں سے دور رہیں، یہ ہمارا دینی اور ایمانی فریضہ ہے۔ اور صرف اسلامی چیز کی تعلیم نہیں دیتا،
بلکہ غور سے دیکھیں تو ہر مذہب اس چیز کی تعلیم دیتا ہے، آشتی دل بستگی، آپس کی بھائی چارگی، دل نوازی دوستی، دو دل نوازی دوستی ہر دھرم کا پیغام ہے، پیر و پیغمبر کا، اوتاروں کا کہنا ہے یہی نام پر مذہب کے لڑنا بزدلوں کا کام ہے۔ علامہ اقبال نے اسی کو خوب کہا ہے، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا۔ محترم حضرات، آج ذرا غور کر کے دیکھیں، میں اپنے مسلمان بھائیوں سے بہت مؤدبانہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہم جو مسلکی اختلافات میں الجھے ہوئے ہیں، ملک کے حالات اس طریقے سے بگڑے ہوئے ہیں، اور آج ہم ایک دوسرے مسلمانوں کو کافر کہتے بھی نہیں تھک رہے ہیں، ایک افضل اور غیر افضل مسائل کو لے کر کے اپنی پوری صلاحیت پوری طاقت اس میں صرف کیے ہوئے ہیں۔ خدا را یہ وقت ایسا آ چکا ہے کہ ہم اور آپ اپنے اپنے مسلکوں پر عمل کرتے ہوئے اپنی زبانوں کو بند کریں اور قوم ملت کے مسائل میں ایک ہو جائیں، متحد ہو جائیں۔ متحد ہو تو بدل ڈالو دنیا کا نظام، منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبی، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے بات کیا بنے۔ اس موقع پر یہ کہنا بالکل مناسب سمجھتا ہوں، نفرت کی بات ہے، نہ عداوت کی بات ہے، میری زبان پہ صرف محبت کی بات ہے۔ اس دور انتشار میں آپس کی دشمنی، سوچو جو غور سے تو قیامت کی بات ہے، دیوار نفرتوں کی گراؤ تو بات ہے، انسان کا شعور جگاؤ تو بات ہے، قندیل دوستی کی جلاؤ تو بات ہے۔ اور میں آخر میں دوسری بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم اور آپ اگر چاہتے ہیں امن، چین، سکون، تو ہمیں اپنے اللہ سے رشتہ مضبوط جوڑنا ہوگا، اللہ کے احکام پر عمل کرنا ہوگا، اللہ کے نبی کے فرمودات کو اپنی زندگی کے اندر لانا ہوگا، اس واسطے کہ اللہ نے خود فرمایا ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت بدلنے کا۔ اس واسطے اگر ہم چاہتے ہیں کہ حالات بدلے تو خوب اپنے آپ کو بدل لے، ملک کے فکر و خیالات بدل سکتے ہیں، تم بدل جاؤ یارو تو حالات بدل سکتے ہیں۔ وما علینا،